Sayyidina Ismail Zahirullah or Sayyidina Ishaq alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ibrahim Khalilullah ne Baitullah ki taameer farmayi aur apne rakhte jigar Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam ko wahan pe bhaba Allah ka ghar banaya aur wahan par Sayyidina Ibrahim آباد اور یہ بھی شاید آپ کے لیے نئی بات ہو کہ اللہ ہی کے حکم سے بیت المقدس بھی ابراہیم علیہ السلام و السلام نے تعمیر فرمایا اور اس میں اس کے قریب سیدنا اسحاق علیہ السلام و السلام کو بسایا یہ جو باپ کی تعمیر ہے سیدنا سلیمان علیہ السلام و السلام کی یہ باپ کی تعمیر ہے جس طرح کہ بیت اللہ کئی بار بنایا گیا اسی طرح بیت المقدس کی دوسری تعمیر سیدنا سلیمان علیہ السلام و السلام کی جو حضرت اسحاق ہی کی اولاد سے ہے لہذا کے دو گھر بیت المقدس اور بیت اللہ یہ سیدہ ابراہیم علیہ السلام و السلام نے حکم الہی سے تعمیر کیے اور ان کا تقدس اور ان کا احترام میرے رب نے اپنے بندوں پر لازم کرا دیا اب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں جو سیدنا اسحاق علیہ السلام تھے ان کے بیٹے سیدنا یعقوب علیہ السلام اور وہ سے ان کا لقب تھا اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل اب آگے جو ان کی اولاد تھی اس کو اسرائیل کہا گیا بنو اسرائیل پر اللہ رب العزت نے اپنے فضل کرم کی بارش کی اور اس فضل اور کرم کا ذکر قرآن نے جا بجا دیا کہ اللہ رب العزت نے اس قوم کو اور اس پر کتنے انعامات اور احسانات کیے ان کو فضیلت عطا کی لیکن اس سب کے باوجود ان کا طریقہ کیا رہا انہوں نے کیا کیا اور پھر جب انہوں نے اللہ کی انعامات کی ناقدری اور ناشکری کی تو اللہ نے ان پر ذلت اور مسکرت کو مسلط کر دیا چنانچہ میرے قابل احترام دوستو یہ بیت المقدس بنو اسرائیل کے پاس رہا اور کبھی جب ان کی نافرمانیاں اپنے عروج کو پہنچی تو اللہ نے کسی قوم کو عذاب کے طور پر ان پہ مسلط کر دی اور ان سے یہ نعمت چھین لی پھر انہوں نے توبہ کی استغفار کیا گڑ گڑائے روئے پھر اللہ نے ان کو دوبارہ بیت المقدس پر قبضہ
جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی قیادت اور سیادت میں لڑے گئے، ان میں ایک جنگ ہے جس کا حکم بنی اسرائیل کو سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں دیا گیا. اس علاقے پہ عمال کا ایک قوم تھی جو عاد کا بقیہ تھا، قوم عاد میں سے بڑے توانا، بڑے قدابر، بڑے مضبوط ہو. تو جب انہوں نے رب العالمین نے انہیں فرعون سے نجات دلائی اور اپنی آنکھوں سے فرعون کو بحر قلزم میں غرق ہوتا ہوا دیکھا، تو غرقہ کے مقام پر سیدنا موسیٰ علیہ السلام والسلام کو حکم ہوا کہ موسیٰ اپنی قوم کو لے کر ارض مقدسہ میں داخل ہو. انہوں نے کہا کہ پہلے اس قوم کا پتہ تو چلے کہ وہ کیسے لوگ ہیں. تو 12 سردار ان کا انتخاب کیا گیا کہ جا کر پتہ کریں کہ کیسے لوگ ہیں. تو یہ جو ہی اس علاقے میں داخل ہوئے تو ہمارے قوم کے ایک فرد نے، تنہا ایک فرد نے، ان 12 کو گرفتار کر دیا. اسرائیلیات نے بڑی لمبی لمبی چھوڑی کہ اس سب کو ایک کوٹھی میں پکڑ لیا، اپمان کر لیا، اپمان کر لیا. لیکن خلاصہ یہ کہ ان سب کو ایک بندے نے گرفتار کر لیا، پکڑ لیا، بادشاہ کے پاس لے گئے. بندے آئے چھوٹے سے رکھ دیے. تو اس نے کہا کیوں آئے؟ وہ کہا کہ بس ہم یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے آپ کا علاقہ ہو گیا. تو اس نے کہا کہ ان کو قتل کر دیا جائے. بادشاہ نے کہا کہ ان کو بھیجا جائے واپس تاکہ یہ اپنی قوم کو ہماری جان اور حشمت، ہمارا اقتدار، یہ دکھا سکے. ان کو واپس یہ واپس آئے. سب سے پہلے انہوں نے رپورٹ کی سیدنا موسیٰ علیہ السلام و السلام کو کہ حضرت اتھے تک گھر کوئی بسوں بار نہ کرے. وہ بہت مضبوط، بڑے قوی، بہت طاقتور قوم موسیٰ علیہ السلام والسلام نے کہا تم برائے مہربانی اتنا کرنا کہ یہ جو نقشہ ہمارے سامنے کھینچا ہے یہ قوم کے سامنے نہ کھینچا. قوم کے سامنے نہ کھینچنا کیونکہ مراد ختم نہ ہو جائے. انہوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک. اب بات پیٹ میں رکھنا یہ بھی تو بڑے دل اور بڑے پیٹ کی بات ہوتی ہے. جو قوم دل بندری ہوتی ہے نا، اس دل بندری قوم کی پہچان یہ بھی ہوتی ہے کہ در کھل ہی نہیں ہوتا. تو ان میں سے 10 نے، 12 میں سے 10 نے ہر ایک کو یہ کہتے ہوئے کہ اگلے کی نہ دس تو ادھر نہ بچے. یہ موسیٰ علیہ السلام مارا میں لگ گیا.
یہی چیز میرا رب بتا رہا ہے. کہ ایک مرد ہے کہ جس میں لڑائی تو بدو ہوگی اور اس میں ایک طرف بڑے بڑے پہلوان ہیں, ایک طرف عام لوگ ہیں, لیکن میرا رب اعلان کرتا ہے کہ تم جاؤ تو صحیح, تم قدم بڑھاؤ تو صحیح, تم وہاں تک پہنچو تو صحیح. لیکن اس قوم اگر تعمیر کر کے نہیں لیتا تو کیا کچھ نہیں. انہوں نے کہا اس انتا ربوں کا بفا دیا موسا, آپ اور آپ کا رب جائے انہوں نے لڑائی لڑا اس کی تھائے انہوں نے ہاتھ رہا تھا. ہم یہی پر اب ان میں سے دو نے اس راز کو افشا نہیں کیا جن میں حضرت یوشع ابن نون ہے. تو اللہ رب العزت نے نبی کے اس حکم کی پاسداری پر رب العالمین نے پھر یوشع ابن نون کو پیغمبر نبوت کا تاج پہنا. میرے قابل احترام دوستو قرآن قصوں کی کتاب نہیں, قرآن دروس و عبر کی کتاب ہے. قصہ ذکر کر کے دروس و عبر سبق کیا ملتا ہے قرآن کی بتانا چاہتا ہے. اور جب حالات کو آپ دیکھیں گے تو جو حالات اس وقت تھے وہی حالات آج بھی ہیں, وہی حالات آج بھی ہیں. پیغمبر کی نافرمانی کی تو پھر رب العالمین نے کیا کیا, ان کو گرفتار کیا. گرفتاری کے لیے فرشتے نہیں بھیجے, گرفتاری کے لیے کوئی جنگل کے درندے نہیں آگے پیچھے کھڑے کیے. اللہ وحدہ لا شریک نے ان کو ایک صحرا میں گرفتار کر, صحرا کو بہت لمبا چوڑا لے کے 12 لاکھ ان کی تعداد ہے, اور صحرا جو ہے وہ ٹوٹل 70 کلومیٹر کا مربع, 70 کلومیٹر اتنا سا علاقہ. اللہ العزت نے اس قوم کو پیغمبر کی نافرمانی پر گرفتار کیا. گرفتاری 2 دن کی نہیں, 3 دن کی نہیں, 14 سالہ سزا نہیں. اللہ رب العزت نے اس قوم کو 40 سال تک وہاں گرفتار رکھا, 40 سال تک دن بھر چلتے تھک جاتے کہ اب واپس اپنے وطن جا رہے ہیں, اور جب رات کو سوتے تو دیکھتے سنو اسی جگہ ہے جہاں سے سب کچھ. روزانہ چل رہے ہیں لیکن پھر صبح جب دیکھتے ہیں تو سفر. اب جب اس قوم نے اللہ کے عہد کو توڑا, اللہ رب العزت کے حکم کو پس پشت ڈالا, گرفتار کر دیا, اور ایسا نہیں ہوا
یہ بھی بڑی عجیب بات ہے. جب قوم بغاوت میں آ جاتی ہے تو پھر اس قوم کا مسلم بھی اس قوم کے ساتھ سفر کرتا ہے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام و سلام اور سیدنا ہارون علیہ السلام و سلام دونوں بھی اسی وادی میں اسی صحرا میں دونوں جریر القدر پیغمبر اسی جگہ پر. البتہ پیغمبر کے وجود کی برکت سے اللہ نے ان پہ پتھروں کی بارش کی. پیغمبر کے وجود کی برکت سے نافرمانی کی وجہ سے قید تو کر دیا چلیے میں تھا کہ ان پہ پتھروں کی بارش ہو لیکن پتھروں کی بارش نہیں ہوئی. اللہ رب العزت پیغمبروں کے وجود کی برکت وجہ سے ان پہ من و سلوا اتارنا شروع ہوتا ہے. پیغمبر کے وجود کی وجہ سے من و سلوا اتر رہا ہے. پانی صحرا میں کہاں سے آئے؟ پیاسے ہیں, پیاسا نہیں مارا. پیغمبر کے وجود کی برکت اللہ نے ایک نہیں بار چشمے جاری کر دیے. اور یہاں تک کہ 40 برس میں جب وہ قوم ساری ختم ہو گئی وہ نافرمان جنہوں نے وہ بزدلی والا آیا تھا وہ مٹ گئے. یہاں تک کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا ہارون علیہ السلام بھی انتقام فرما گئے. البتہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ رب العالمین اس آزمائش میں تو پوری قوم پڑ گئی, میری موت جب آئے تو مجھے عرض مقدسہ کے قریب کر دیا جائے. تو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے معراج والی رات سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی قبر دکھائی گئی جو بیت المقدس سے اتنا قریب ہے کہ اگر پتھر پھینکا جائے تو وہاں تک پہنچ سکتا ہے. اللہ نے اپنے پیغمبر کو بیت المقدس کے قریب لے جا کر اس کی جان اپنے ہاتھ میں لے لی. اب اس کے بعد قوم کی توبہ قبول ہوئی. یوشع ابن نون پیغمبر بنے. آپ کی قیادت میں بنو اسرائیل نے اس علاقے کو فتح کیا اور پھر بیت المقدس ان کے قبضے میں آیا. لیکن کہتے ہیں چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہ جائے. پھر جب تھوڑی سی آسودگی بھی ملی تو پھر انہوں نے اللہ کے احکامات کو پسے پشت ڈالنا شروع کر دیا. رب العالمین نے اپنے انعامات کے لیے بہت عجیب انداز میں بنی اسرائیل کو اس کا تذکرہ کیا.
उन्होंने अल्लाह के साथ किए हुए
نام رکھا ہے. اور جس قوم پہ رب لعنت کرے, جس قوم پہ اللہ کا نبی لعنت کرے, اس قوم کے طرفدار بن کر, چوکیدار بن کر اگر مسلمان اس پر دلائل دے تو کیا اس پہ اللہ کی لعنت نہیں پڑ سکے؟ اس کے لیے دلائل دیے جائیں. یہ صرف کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ ایمانیات کا مسئلہ. اور میں لعنت ہوں, قرآن کہتا ہے رب کر میں نے ہم نے لعنت کی ان پر, اور جب کسی قوم پہ ہماری لعنت برستی ہے تو اس کی مثال کیا ہوتی ہے؟ اس کے دین سخت ہو جاتے ہیں, دل کمزور ہو جاتے ہیں, دلوں پہ قرآن حدیث اثر نہیں کرتا, دلوں پہ بات اثر نہیں کرتا. جس کے دل پہ آج بھی قرآن اثر نہ کرے وہ یہ سمجھے کہ کہیں اللہ نے مجھے اپنی رحمت سے محروم تو نہیں کر دیا. ورنہ مومن کو وہ ہے کہ جب اس کے سامنے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اس کے سامنے قرآن پڑھا جائے تو اس کے دلوں میں بہار آ جاتی ہے. اور اگر دلوں میں ٹس سے مس نہ ہو تو پھر قصور قرآن کا نہیں ہے, قصور ہمارے دل کا ہے. کہ جس طرح بنی اسرائیل کے دل پتھر میرے رب نے کر دیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا رب ہماری ناراضگیوں کی وجہ سے, ہماری بدعنوانیوں کی وجہ سے کہیں ہمارے دلوں کو بھی پتھر نہ بنا دے. اسی موضوع کو انشاءاللہ لے کر ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں بھی اس کا ذکر کریں گے.